امام جعفر صادق اور امام مہدی۔ حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، میں نے امام علیہ السلام سے پوچھا، اے فرزند پیغمبر، آپ اہل بیت میں سے قائم کون ہیں؟ امام علیہ السلام نے فرمایا، اے ابو بصیر، وہ میرے بیٹے موسیٰ کاظم کے پانچویں بیٹے ہیں، آپ ماؤں کی سردار کے بیٹے ہیں، وہ غائب ہوں گے اور ان کی غیبت میں باتیں لوگ شک میں پڑ جائیں گے، پھر خداوند عالم ان کو ظاہر کرے گا، پھر ان کے ہاتھوں پر زمین کے مشرق و مغرب کی فتح دے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو کر ان کی اقتدا میں نماز پڑھیں گے، زمین اپنے رب کے نور سے چمک اٹھے گی، زمین کا کوئی حصہ ایسا نہ ہوگا کہ جس میں غیر خدا کی عبادت کی جاتی ہوگی، اور سارا دین اللہ کا ہوگا، چاہے مشرکوں کو یہ بات ناگوار ہی کیوں نہ گزرے۔